إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم تمام پر اپنی نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو زندگی نصیب کی ہے یہ ایک امتحان گاہ ہے جس کا نتیجہ اچھا ہو کہ برا اسے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے دربار میں اللہ تعالیٰ سے حاصل کرنا ہے اور یقیناً وہی انسان اس میں کامیاب رہے گا جس نے اپنی حقیقی زندگی کی صحیح معنوں میں تیاری کر لی اور جس نے اسی دنیاوی زندگی کو حقیقی زندگی کا مقام دے کر کے اپنے آپ کو دھوکے میں رکھا وہ سوائے اپنے آپ کے کسی اور کو دھوکہ نہیں دے رہا ہے وہ سوائے اپنے آپ کے کسی اور کو ملامت نہ کرے معزز حاضرین دنیاوی نعمتوں کے اعتبار سے دنیاوی آرام و آسائش کے اعتبار سے یہ دنیا اللہ تعالیٰ تمام کو عطا کرتا ہے سب کو یہ دنیا ملتی ہے سب کے ساتھ اللہ تعالیٰ اپنے عدل کا معاملہ کرتا ہے لیکن نیکیوں کی توفیق کا مسئلہ قربانیوں کی جہاں تک بات ہو اللہ کی خاطر اللہ کے نام پر دی جانے والی قربانی اور کیے جانے والے اعمال کا جہاں تک مسئلہ ہے یہ اللہ تعالیٰ انہی کو نصیب کرتا ہے انہی کو دیتا ہے جو اللہ کی رضا کی خاطر اللہ کی خوشنودی کی خاطر اس دنیا میں زندگی گزارتے ہیں معزز حاضرین
اللہ کا کرم، اللہ کا احسان کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ماہ رمضان جیسی عظیم دولت سے نوازا، جو در حقیقت ہماری زندگیوں کے سدھار کے لیے اپنے آپ کو غلط راستوں سے نکال کر صحیح راستے پر لگانے کے لیے، ہمارے گناہوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھ کر اس کی معافیاں مانگنے کے لیے ایک ایسا مدرسہ تھا، ایک ایسا موقع تھا کہ جس سے جس بندے نے حقیقت میں فائدہ اٹھا لیا وہ کامیاب ہے، اور جس نے اس مدرسے سے کوئی فائدہ نہ اٹھایا، جس نے اس مدرسے کو صحیح معنوں میں اپنے لیے مفید نہ بنایا، یقیناً ان کے لیے یہ ماہ بھی یا تو عام مہینوں سا ہوگا، یا بلکہ اگر اس کی بدنصیبی ہو تو یہ مہینہ اس کے لیے اللہ کی رحمتوں سے دور کرنے کا، اللہ کی رحمتوں سے محروم کرنے کا سبب بنے گا۔ معزز حاضرین، جو بھی خیر کے کام اللہ کی توفیق سے اس مہینے میں کیے جاتے ہیں، یہ محض اللہ کی توفیق، اللہ کے فضل سے ہیں۔ کوئی بندہ اس پر اترانا، کوئی بندہ اس پر اپنی نیکیوں پر فخر کرنا، اپنے آپ کو کچھ نیک محسوس کر لینا، اس قسم کے شیطانی دھوکوں میں اپنے آپ کو نہ رکھے، بلکہ یہ سمجھے کہ محض اللہ کی توفیق تھی کہ اس نے ہمیں توفیق دی تو ہم نے کچھ خیر کے کام کر لیے، اگر وہ توفیق نہ دیتا تو ہم بھی خیر کے کام کو اپنے حصے میں نہ پاتے۔ اور اس پر مزید یہ ہے کہ جو بھی خیر کے کام ہوئے، ہمیں چاہیے کہ ہم اس پر اللہ کے شکر گزار بنیں، اللہ کی شکر گزاری کریں، اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری بجا لاتے رہیں، کیونکہ نیکیوں پر توفیق اللہ کی طرف سے ہے، نیکیوں پر مداومت اللہ کی طرف سے ہے، اور جب بندہ اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بنتا ہے، اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، تو اللہ کا یہ وعدہ ہے لئن شکرتم لأزیدنکم، اگر تم شکر گزار بنو گے تو مزید میں تمہیں عطا کروں گا۔ یہ مزید اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب انسان کو نصیب ہوتا ہے تو یاد رکھیں، نیکیوں میں توفیق بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے مزید کا ایک ذریعہ ہے۔ اگر ہم نے رمضان کی نعمتوں کو، رمضان کی توفیق کو، رمضان کے خیر کے کاموں کو ہم نے اللہ کی توفیق سمجھ کر کے شکر گزاری صحیح معنوں میں ادا کی، تو اللہ سے مزید نیکیوں کی امید رکھیں، اللہ سے مزید توفیق کی امید رکھیں، اللہ تعالیٰ سے مزید خیر کے کاموں کے حاصل ہونے کی امید رکھیں۔ یاد رکھیں لئن شکرتم لأزیدنکم، یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے۔ اور اگر کوئی آدمی رمضان کے بعد اپنی نیکیوں میں کمی کر لے، اپنی بھلائیوں میں کمی کر لے، باجماعت نماز میں کوتاہی ہونے لگے، یا پھر قرآن کی تلاوت سے دوبارہ وہ دور ہو جائے، یا خیر کے کاموں سے اپنے آپ کو قدم قدم دور کرنے لگے، تو یاد رکھ لے کہ اس نے حقیقی معنوں میں رمضان کی شکر گزاری نہیں کی ہے۔ رمضان کی شکر گزاری اگر وہ کرتا، مزید توفیق اسے ملتی، مزید خیر کے کام کا اللہ تعالیٰ اسے موقع عطا کرتا، لیکن چونکہ اس نے صحیح معنوں میں رمضان کی شکر گزاری نہیں کی، جس کی وجہ سے رمضان کے فوری بعد عام طور پر مسلمانوں میں جو نیکیوں میں پیچھے ہوتے ہوئے لوگ نظر آتے ہیں، نیکیوں سے محرومی جو نظر آتی ہے، مسجدوں کی جو آبادی رمضان میں تھی، مسجدوں کی آبادی دوبارہ ویرانی میں تبدیل ہوتی ہوئی جو نظر آتی ہے، یاد رکھیں اس کے بڑے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ ہم نے صحیح معنوں میں رمضان کی شکر گزاری نہ کی۔ اگر ہم شکر گزار ہوتے تو اللہ تعالیٰ یقیناً مزید کی ہمیں توفیق دیتا، نیک کاموں کے اور زیادہ کرنے کے اللہ تعالیٰ ہمیں موقع نصیب فرماتا۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے ہونے کی کوشش کریں، اور یاد رکھیں ایک مسلمان کی زندگی میں صرف دو حالتیں ہو سکتی ہیں، یا تو وہ صبر کرے گا یا تو وہ شکر کرے گا۔ جس بندے کو اللہ تعالیٰ نے محفوظ رکھا ہو وہ شکر گزاری کرتا ہے، اور جس بندے کو اللہ نے اپنی تقدیر اور اپنی حکمت سے کسی آزمائش میں مبتلا کیا ہو وہ صبر سے کام لیتا ہے۔ صبر کر لے تب بھی اس کے لیے اجر و ثواب ہے، شکر کر لے تب بھی اس کے لیے اجر و ثواب ہے۔ اور فرماتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، وَلَيْسَ ذَلِكَ إِلَّا لِلْمُؤْمِنِ، یہ سوائے مؤمن کے کسی اور کو نصیب نہیں ہوتا۔ معزز حاضرین، اللہ کا شکر بجا لاتے رہیں، اللہ کی توفیق پر اللہ کا احسان مانتے رہیں، کبھی اپنی نیکیوں پر نہ اترائیں، کبھی اپنی نیکیوں کو اونچا اور بڑا تصور نہ کریں۔
بلکہ اس آیت کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھیں، والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون، کہ جو لوگ نیکیوں کے کام کرتے ہیں، بھلائیوں کے کام کرتے ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، صدقہ کرتے ہیں، خیر کے کام کرتے ہیں، اس کے باوجود ان کے دلوں میں اس بات کا ڈر لگا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہمیں پلٹ کر کے جانا ہے، پتہ نہیں وہ ہماری نیکیوں کو قبول کرے گا بھی کہ قبول نہیں کرے گا، اس کا اجر و ثواب ہم پائیں گے بھی کہ نہیں پائیں گے، یہ ڈر ان کو لگا رہتا ہے۔ یہ آیت ہمیشہ ہمارے نظروں کے سامنے ہو کہ ہم نے جو بھی خیر کے کام کیے اللہ کے پاس ہمیں جانا ہے، ان اعمال کو اللہ کے سامنے قبولیت کی ہمیں اللہ سے دعائیں مانگنی ہیں۔ تو معزز حاضرین، شکر گزار بننے کی کوشش کریں، اور وہیں پر ایک اور بات یاد رکھیں، شکر گزاری کے بعد، شکر گزاری کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے قبولیت کی دعا، یہ لازمی حصہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے قبولیت کی دعا کرنا یہ ایک مسلمان پر واجب ہے، کیونکہ مسئلہ ایسے نہیں ہے کہ آپ نے کسی کو اٹھا کر کے کچھ دے دیا اب اسے لینا ہی ہے، بلکہ معاملہ یہ ہے کہ آپ نے جس کو دیا ہے وہ رب العالمین ہے، اپنی نیکیوں کا تحفہ آپ نے اس کے دربار میں پیش کیا، وہ رب العالمین ہے، وہ تمام جہانوں کا پروردگار ہے، اس کے سامنے آپ نے اپنی نیکیاں رکھی ہیں، اپنی کمزوریوں کے ساتھ، اپنی کمیوں کے ساتھ، اپنی نیتوں کے کھوٹ کے ساتھ، اپنے اعمال میں خلل کے ساتھ ہم نے جو بھی نیکیاں رکھی، اللہ تعالیٰ سے گڑگڑاتے رہیں، اللہ تعالیٰ کے سامنے روتے رہیں کہ ان نیکیوں کو اللہ تعالیٰ قبول کر لے۔ اگر اللہ تعالیٰ کسی بندے سے کوئی ایک بھی نیکی، ایک بھی نیکی اللہ قبول کر لے تو یہ اس کی خوش نصیبی کی نشانی ہے، اور انشاءاللہ یہ اس کے کامیابی کی نشانی ہے۔ ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے قبولیت کی دعا کرتے رہیں، شکر گزار بنے رہیں، اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں، اور جو بھی خیر کی توفیق ملی اللہ سے قبول کی دعا گڑ گڑا کر کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ قبول کر لے، یہ کامیابی کی نشانی ہے۔ معزز حاضرین، ابھی جن دنوں سے ہم گزر رہے ہیں یا جس ماحول میں ہم زندگی گزار رہے ہیں، گرمی کی شدت، پانی کی کمی، بارش کی کمی، عام طور پر ہم میں سے ہر ایک کو اس کی شکایت ہے۔ یہ اپنا ہمارا اپنا شہر جو عام طور پر دوسرے شہروں کے مقابلے کسی حد تک مناسب موسم رکھتا تھا، لیکن آج کل وہ گرمی یہاں بھی محسوس ہونے لگی جو عام گرم جگہوں پر محسوس ہونے لگتی ہے۔ معزز حاضرین، اور اسی طریقے سے یہ وہ شہر کہ جس میں عادت یہ تھی، ہم نے یہ دیکھا کہ جب دھوپ تیز ہو جائے تو شام میں اللہ کی رحمتیں برس جایا کرتی تھی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں اتر جایا کرتی تھیں، بارشیں آ جایا کرتی تھیں، لیکن یہ بھی ماحول ہمیں نہیں دیکھنے کو مل رہا ہے، یہ بارشیں بھی ہم سے روک دی گئی ہیں۔ معزز حاضرین، اپنا محاسبہ کریں، اپنا محاسبہ کریں، یاد رکھیں جو بھی مصیبت اترتی ہے، جو بھی آزمائش آتی ہے، اس میں سب سے پہلا مسئلہ، سب سے پہلی بات، انسان اپنے اعمال کی طرف نظر ڈالے، اپنا محاسبہ کرے، تبھی اسے پتا چلے گا کہ اللہ کی رحمتیں اس سے رکتی کیوں ہیں۔ اپنے محاسبے میں اپنی غلطیوں کا وہ احساس کرے، اللہ کے فرامین، نبی کریم کی سنتوں کو اپنی زندگی کے اعمال کے سامنے رکھ کر ناپ کر کے تولنے کی کوشش کرے، تو اسے پتا چلے گا کہ اس نے کتنی کمیاں کی ہیں کہ جس کی وجہ سے یہ مختلف آزمائشوں کا شکار ہے، مختلف آزمائشوں کا شکار ہے، آسمان سے رحمتیں اور بارشیں بھی روک لی جاتی ہیں۔ معزز حاضرین، وما اصابکم من مصیبہ فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، کہ جو بھی مصیبت، جو بھی آزمائش تمہیں پہنچے گی، یاد رکھیں یہ تمہارے اپنے کرتوت ہیں، فبما کسبت ایدیکم، تمہارے اپنے اعمال کی وجہ سے یہ ہوتا ہے، ویعفو عن کثیر، جبکہ اللہ تعالیٰ ہمارے کئی گناہوں کو درگزر کر دیتے ہیں، کئی گناہوں کو اللہ تعالیٰ اس کا محاسبہ نہیں کرتے۔ اس آیت میں پیغام ہے، اس آیت میں پیغام ہے کہ جس قسم کی بھی آزمائش کا بندہ اگر شکار ہو تو سب سے پہلا مسئلہ اسے یہ کرنا چاہیے کہ اپنے اعمال کا وہ محاسبہ کرے، اپنے اعمال پر نظر دوڑائے، اپنا محاسبہ کرے کہ اس نے کہاں اللہ کی نافرمانی کی ہے، کتنی اس سے اللہ کی نافرمانیاں ہو رہی ہیں جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے
جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمتیں، اپنی برکتیں، اپنا فضل اس سے روک لیا ہے. معزز حاضرین، امام احمد کی حدیث میں آتا ہے، امام احمد نے روایت کیا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ان الرجل لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه، کہ آدمی کبھی کسی رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے، رزق سے اسے روک لیا جاتا ہے. فرماتے ہیں کہ یہ اس کے گناہ کی وجہ سے جو گناہ وہ کر رہا ہوتا ہے، جو گناہ وہ کر رہا ہوتا ہے اس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ اسے رزق سے محروم کر دیتے ہیں. تو ہمیں جس رزق سے محرومی ہے، چاہے وہ بارش کی شکل میں ہو، چاہے وہ اللہ کی کسی بھی رحمت و نعمت کی شکل میں ہو، معزز حاضرین، یہ ہمارے اپنے گناہ ہیں، یہ ہماری اپنی غلطیاں ہیں کہ جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں کو ہم سے روک لیتا ہے. اور جیسا کہ روایات میں آتا ہے، قرآن کی آیات بھی اسی پر دلالت کرتی ہیں کہ اگر اس دنیا میں، اس سرزمین پر جانور، پرندے، چرندے، کیڑے مکوڑے نہ ہوتے تو اللہ تعالیٰ بارش کو مکمل روک لیتا، بارشوں کو اللہ تعالیٰ مکمل روک لیتا. یہ جانور، چرند، پرند، کیڑے مکوڑے ہیں جو اللہ کے دربار میں دعائیں کرتے ہیں کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں ان پر نازل فرماتا ہے، جن کے طفیل میں اللہ تعالیٰ ان انسانوں کو بھی بارشوں سے مالا مال کر دیتا ہے. معزز حاضرین، روایات میں آتا ہے، روایات میں آتا ہے کہ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ بارش کی دعا کے لیے نکلے تو کیا دیکھتے ہیں کہ چیونٹی اپنے پیر اوپر کیے ہوئے، آندھی زمین پر، چت زمین پر لیٹے ہوئے اللہ سے دعا کرتی ہے، اللہ سے دعا کرتی ہے، اللہ سے بارش کا مطالبہ کرتی ہے، اللہ سے بارش مانگ رہی ہے. تو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ دیکھا تو اپنی قوم سے کہا کہ واپس پلٹ پڑو، تمہارے لیے دعا کر لی گئی، اللہ تعالیٰ بارش نازل کر دے گا. معزز حاضرین، یہ چرند پرند نہ ہوتے تو ہمارے گناہ ہماری بربادی کے لیے کافی ہیں، ہمارے گناہ ہماری ہلاکت کے لیے کافی ہیں، ہماری نافرمانیاں ہماری محرومی کے لیے کافی ہیں. یہ اللہ کا فضل ہے، یہ اللہ کا کرم ہے، یہ ان مختلف مخلوقات کی دعائیں ہیں جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں کو ہم پر نازل کر دیتا ہے، اپنی نعمتوں کو ہم پر نازل کر دیتا ہے. تو معزز حاضرین، اپنا محاسبہ کریں، اپنے آپ کو گناہوں سے نکالنے کی کوشش کریں. عام طور پر ہماری یہ عادت بن گئی ہے، ہمارا یہ طریقہ بنا ہے کہ کوئی آیت ہم سنیں، کوئی حدیث ہم سنیں جس میں گناہ کے تعلق سے کوئی بات ہو، سزا کے تعلق سے کوئی بات ہو، تو ہمارا یہ طریقہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ کفار قریش کے تعلق سے نازل ہوئی، قوم ثمود، قوم صالح کے تعلق سے نازل ہوئی، فلاں قوموں کے تعلق سے نازل ہوئی. ان آیتوں کو ان کے لیے ہم چھوڑ دیتے ہیں، ان احادیث کو ان کے لیے ہم چھوڑ دیتے ہیں. یا پھر تھوڑا سا کوئی ترقی کیا ہوا، تھوڑا سا کوئی سمجھ بوجھ والا انسان ہو تو بجائے اس کے کہ ان گناہوں کو اپنے اندر تلاش کرے، دوسروں میں تلاش کرنے لگتا ہے، دوسروں میں دیکھنے لگتا ہے کہ اس کے گناہ کی وجہ سے، اس کی نافرمانی کی وجہ سے، اس کے اس عمل کی وجہ سے، ان کے اللہ کو غصہ دلانے کی وجہ سے یہ مختلف آزمائشیں آ رہی ہیں، بجائے اس کے کہ بندہ اپنی گناہوں کو دیکھے، اپنی نافرمانیوں کو دیکھے، اپنے آپ کو اللہ کے راستے کی طرف، اللہ کی شریعت کی طرف لوٹائے، دوسروں پر ان آیتوں کو ڈال کر کے اپنے آپ کو پاک و صاف تصور کرنے لگتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ کی رحمتیں ہم سے روک لی جاتی ہیں، اللہ کی برکتیں ہم سے روک لی جاتی ہیں. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فَلَوْلَا اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا وَلَكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، کہ جب کبھی ہماری پکڑ ان لوگوں پر آیا کرتی تھی تو ان کو کرنا تو یہ چاہیے تھا کہ اللہ کے دربار میں آتے، روتے، گڑگڑاتے، اپنے گناہوں کی معافیاں مانگتے، اللہ کے سامنے آ کر کے اپنے گناہوں کو رکھ کر کے اللہ سے ان گناہوں کی معافیاں طلب کرتے. اس کے بجائے ان لوگوں نے کیا کیا، ولیکن قصد قلوبهم، ان کے دل سخت ہو چکے ہیں، وزین لهم الشیطان اعمالهم، اور اللہ اور شیطان نے ان کے اعمال کو ان کی نظروں میں اتنا اچھا کر دیا، اتنا مزین کر دیا ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے تو ایک گناہ ہی نہیں کیا، ہم نے تو کوئی گناہ ہی نہیں کیا. معزز حاضرین، اس آیت پر ٹھہر کر کے تھوڑا سا غور و فکر کریں، تھوڑا سا غور و فکر کریں.
ہم میں سے ہر ایک کی یہ حقیقت ہے، ہم میں سے ہر ایک کی صفت اور طریقہ ہے، ہم میں سے ہر ایک کی عادت ہے کہ ہم اپنے اعمال کا جب محاسبہ کرتے ہیں تو ہمارے تقریباً 99% اعمال، اگر ہم 100% نہ کہیں، 99% اعمال ہمیں صحیح لگتے ہیں۔ ہم نے یہ کیا تو ہم نے صحیح کیا، ہم نے اس کے ساتھ وہ معاملہ کیا تو ہم نے صحیح کیا، ہم نے وہ حرکت کی تو ہم نے صحیح کی۔ اپنے آپ کو کبھی غلط نہیں گردانتے، اپنی غلطیوں کا احساس نہیں کرتے، جبکہ شیطان نے ہماری برائیاں ہمارے لیے مزین کر دی ہیں۔ ہم میں سے اگر کوئی کسی آدمی سے اپنا تعلق کاٹے ہوئے ہے، بات چیت اس سے ترک کیے ہوئے ہے، تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں نے صحیح کیا، میں حق پہ ہوں، جبکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جو بندہ اگر کسی سے 3 دن تک بات چیت ترک کر دے، 3 دن تک بات چیت نہ کرے، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اس کے اعمال روک دیے جاتے ہیں، اللہ کے سامنے پیش نہیں کیے جاتے۔ اور یہ بھی اللہ کے نبی نے فرمایا، اگر کوئی بندہ کسی سے 1 سال کے لیے تعلق کاٹ لے، 1 سال تک اس سے بات چیت نہ رکھے، تو گویا اس کے قتل کرنے کے برابر ہے، اس کے قتل کرنے کے برابر ہے۔ ایسے ہم گناہوں کو اپنے تلاش کرتے جائیں تو بے شمار گناہ ہماری زندگیوں میں ہمیں نظر آئیں گے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے گناہوں کو گناہ تصور کریں، اپنے گناہوں کی تصویب نہ کریں، اپنے گناہوں کو درست نہ قرار دیں، اپنے اعمال کو صحیح نہ قرار دیں۔ اسی بات نے ہمیں گمراہ کر دیا۔ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، شیطان نے ہمارے اعمال کو ہمارے سامنے ایسے مزین کر دیا کہ ہم نے کوئی غلطی کی ہی نہیں ہے، ہم نے کوئی غلطی کی ہی نہیں ہے، ہم نے جو کیا ہم نے صحیح کیا، ہم نے اس سے جھگڑا کیا، ہم نے حق پہ اس سے جھگڑا کیا، ہم نے اس سے کچھ چھینا، ہم نے حق کے ساتھ اس سے کچھ چھینا، ہم نے اسے کچھ برا بھلا کہا، ہم نے حق کے ساتھ اس سے برا بھلا کہا۔ یہ عادت جب تک ہمارے اندر رہے گی، یہ خسر جب تک ہم اپنے اندر پالے رہیں گے، کسی سے تعلق کاٹ کے، رشتہ داروں سے رشتے توڑ کے، جب تک ہم یہ سمجھتے رہیں گے کہ ہم حق پہ ہیں، ہم اپنا محاسبہ نہیں کر سکتے، اللہ کی رحمتوں کے حقدار نہیں بن سکتے۔ معزز حاضرین، اپنا محاسبہ کریں، اپنی غلطیوں کو غلطیاں تصور کریں، اپنے گناہوں سے اللہ کی معافیاں مانگیں۔ گناہوں سے معافیاں مانگنے پر اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اللہ کی برکتیں نازل ہوتی ہیں۔ استسقاء کی نماز پڑھی جاتی ہے، سلف صالحین سے آتا ہے، سلف صالحین سے منقول ہے، استسقاء کی نماز کے لیے نکلتے تو بجائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ سے کوئی دعا کریں، استغفار کرتے، توبہ کرتے، گناہوں سے معافیاں مانگتے، توبہ کرتے، توبہ خوب کر کے لوٹتے، تو اللہ تعالیٰ ان پر بارشیں برسا دیتا۔ توبہ استغفار راستہ ہے، توبہ استغفار اسی وقت ہوگی جب ہمیں اپنے گناہوں کا احساس ہوگا، اپنی غلطیوں کا احساس ہوگا، اپنی غلطیوں پر ندامت ہوگی، اپنی غلطیوں کو غلطیاں ہم تصور کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے گناہوں کو گناہ سمجھنے، اپنی غلطیوں کو غلطی سمجھنے، اس کی اصلاح کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں سے ہمارا مؤاخذہ نہ کرے، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کی وجہ سے اپنی رحمتوں کو ہم سے نہ روک لے، ہمارے گناہوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہم پر ظالم حکمرانوں کو مسلط نہ کرے، اللہ تعالیٰ ہم سے عفو درگزر کا معاملہ فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے ایک روایت نقل کی ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام ہم بیٹھے ہوئے تھے، ہمارے پاس آئے، کہنے لگے کہ اے مہاجرو، 5 ایسے گناہ یا ایسی خصلتیں ہیں کہ اگر تم ان گناہوں میں مبتلا ہو جاؤ، اور میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں کہ تم ایسے گناہوں کو پاؤ یا گناہ تمہاری زندگیوں میں، تمہاری قوموں میں پائے جانے لگیں۔ 5 گناہوں کا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تذکرہ کیا۔ ان 5 گناہوں میں سے ایک گناہ کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وَلَمْ يَمْنَعُوا زَكَاةَ أَمْوَالِهِمْ،
الا منع القطر من السماء، کہ جب یہ لوگ کسی قوم کے لوگ اپنے مال کی زکات کو روک لیں، اپنے مال کی زکات نہ نکالیں، تو ان پر آسمانوں سے بارشوں کو روک لیا جاتا ہے، آسمانوں سے نازل ہونے والی برساتیں ان سے روک لی جاتی ہیں۔ اللہ کے نبی نے جو پانچ گناہ گنائے اور کہا کہ وَأَعُوذُ بِاللَّهِ أَن تُدْرِكُوهُمْ، میں اس بات سے اللہ کی پناہ طلب کرتا ہوں کہ پانچ گناہ تمہارے اندر آ جائیں، یہ پانچ گناہ تمہارے اندر آ جائیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس میں ایک گناہ زکوٰۃ کا مال اپنے مال سے نہ نکالنا، اپنے مال کو صاف نہ کرنا۔ اور مناسبت سے ایک اور گناہ کا بھی میں تذکرہ کر دوں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور چیز فرمائی، وَلَمْ يَنْقُصُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ إِلَّا أُخِذُوا بِالسِّنِينَ وَشِدَّةِ الْمَاؤُونَةِ وَجَوْرِ السُّلْطَانِ عَلَيْهِمْ، کہ جب کوئی قوم ناپ تول میں کمی کرنے لگے، ناپ تول میں کمی کرنے لگے، تو اس قوم کو قحط سالی کا شکار بنا دیا جاتا ہے، بارشیں ان سے روک لی جاتی ہیں، ان پر ان کے جو تکلیفات ہیں، ان کے جو ذمہ داریاں ہیں وہ سخت ہو جاتی ہیں، ان کی برداشت سے باہر نکلنے لگتی ہیں، اور ایسے حکمرانوں کو ان پر مسلط کر دیا جاتا ہے جو ان پر ظلم کرتے ہیں، جو ان پر ظلم کرتے ہیں۔ معزز حاضرین، ان دو گناہوں پر نظر رکھیں، ایک گناہ خرید و فروخت میں، لین دین میں، کچھ بھی لیتے دیتے ہوئے ناپ تول میں انصاف نہ کرنا، لیتے دیتے ہوئے اپنے حق کو مکمل لینا، دوسروں کے حق کو مار کر کے دینا، یہ ایک گناہ ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ بارشوں کو روک لیتا ہے، قحط سالیاں آ جاتی ہیں، تکلیفیں بڑھ جاتی ہیں، انسان کی برداشت سے باہر معاملات نکلنے لگتے ہیں، ظالم حکمران مقرر کر دیے جاتے ہیں۔ بڑے افسوس کے ساتھ ہم تمام کے تمام اپنی لین دین پر غور کریں، چاہے کوئی دکان والا ہو، چاہے کوئی تاجر ہو، یا پھر کوئی عام آدمی کسی اور وظیفے سے، کسی اور جاب سے کیوں نہ لگا ہو، ہم تمام کی عام طور پر یہ صفت ہے الا من رحم اللہ، کہ جب لینے کی بات ہو تو مکمل لیتے ہیں، کچھ بڑھ کے لینے کی کوشش کرتے ہیں، اور جب دینے کی بات ہو تو ہاتھ پیچھے کھینچتا ہے، ایک تو دینا نہیں چاہتے، دیتے ہیں تو کچھ ایسا ویسا دے دیتے ہیں، دیتے ہیں تو کم کر کے دیتے ہیں، چاہے اخلاق کا معاملہ کیوں نہ ہو۔ ہم چاہتے ہیں کہ دوسرے ہمارے ساتھ بہتر معاملہ کریں، ہم دوسروں سے بہتر معاملہ نہیں کرتے۔ ہم چاہتے ہیں کہ دوسرے ہم سے اخلاق سے پیش آئیں، ہم دوسروں سے اخلاق سے پیش نہیں آتے۔ ہم چاہتے ہیں کہ دوسرے ہم سے اچھی زبان میں بات کریں، ہم دوسروں سے اچھی زبان میں بات نہیں کرتے۔ ہم چاہتے ہیں کہ کسی سے کچھ لیں تو مکمل لیں، اور جب دیتے ہیں تو چاہتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ کمی کر دیں۔ یہ صفت جو ہمارے اندر عام طور پر پائی جاتی ہے، اور ہم میں سے ہر کوئی اپنا محاسبہ کرے تو ہر ایک اپنے آپ کو اس میں ملوث پائے گا، الا من رحم اللہ، بہت کم بندے ایسے ہیں جو اس میں انصاف سے کام لیتے ہوں، اللہ کی خاطر اپنا ہاتھ بڑھا کر کے خرچ کرتے ہوں، شاید گنتی میں کچھ بندے مل جائیں تو مل جائیں، ورنہ انسان ایسا حریص واقع ہوا ہے، لالچی واقع ہوا ہے کہ وہ اپنا بھلا چاہتا ہے، اپنا فائدہ چاہتا ہے، خواہ وہ دوسروں کے نقصان کے بدلے ہی کیوں نہ ہو۔ اس مسئلے میں اپنا محاسبہ ہم کریں، یہ بھی ایک وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قحط سالیوں کا لوگوں کو شکار بنا دیتا ہے، بارشیں رک جاتی ہیں اور ہماری زندگی ہمارے لیے دوبھر ہو جاتی ہے، صرف پیسوں کے اعتبار سے نہیں، بیوی سے صحیح بنتی نہیں ہے، اولاد مطیع و فرما بردار نہیں ہے، پڑوسی اچھے ملتے نہیں ہیں، جن سے معاملہ کرے ان سے دھوکہ ہو جاتا ہے، شدت المعونہ یعنی جو تکلیفات اس پر ہیں، جو ذمہ داریاں اس پر ہیں، جو معاملات اس کے ہیں، وہ اس پر سخت کر دیے جاتے ہیں، اس پر مشکل کر دیے جاتے ہیں۔ یہ اس وجہ سے کہ ہم نے اپنی طبیعتوں میں لالچ پال رکھی ہے، جبکہ اللہ تعالی ہم سے کیا چاہتا ہے، وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، جو اپنے نفس کی بخیلی سے، اپنے نفس کی لالچ سے اپنے آپ کو بچا لے، حقیقت میں وہی کامیاب ہے۔ اس مسئلے میں اپنا محاسبہ کریں۔ اور دوسرا زکوٰۃ کا مسئلہ، زکوٰۃ کا مسئلہ،
یہ بندے اور اللہ کے درمیان ہے آج عام طور پر۔ بہت کم بندے ہیں جو پورے انصاف کے ساتھ اپنے مال کی زکوٰۃ نکالتے ہیں، ورنہ ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی بہانے زکوٰۃ سے چھٹکارا اسے مل جائے، کوئی قرض کا بہانہ، کوئی خرچ کا بہانہ، کوئی ذمہ داریوں کا بہانہ، مختلف بہانے کر کے اپنے آپ کو زکوٰۃ سے بچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسلامی حکومت نہیں ہے کہ آپ کو بلا کر کے آپ کا محاسبہ کر کے آپ سے زکوٰۃ زبردستی وصول کرے۔ آپ کے اور اللہ کے درمیان مسئلہ ہے، آپ کے اور اللہ کے درمیان مسئلہ ہے۔ آپ ہزار بہانے کر لیں، ہزار ہیلے کر لیں، ہزار قسم کے خرچ کے بہانے آپ نکال لائیں، اگر آپ نے اپنے مال کو صحیح طور پر صاف نہ کیا اور کسی قوم کی عموماً یہ صفت بن جائے، قوم کے اندر عمومی طور پر یہ عادت آ جائے کہ وہ اپنی زکوٰۃ کو صحیح طور پر ادا نہ کرنے لگے، یا ادا کرے تو بھی اس میں کئی خلشیں ہوں، کئی خلل ہو، کئی کمیاں ہوں، تو اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے بارشوں کو روک لیتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس میں بھی محاسبے کی ضرورت ہے، اس میں بھی اپنا محاسبہ کریں۔ ان دو معاملات میں خاص طور پر جن کے تعلق سے اللہ کے نبی نے کہا کہ اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ یہ دو بیماریاں تمہارے اندر آئیں، لین دین میں کمی کرنے لگو، اونچ نیچ کرنے لگو، اور اللہ تعالیٰ کی زکوٰۃ کا جو حق ہے، غریبوں کا جو حق ہے، اس کو صحیح طور پہ ادا نہ کرو، یہ دو چیزیں اگر ہوں گی تو اللہ کی رحمتیں نکلے جائیں، اللہ کی رحمتوں سے محروم ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ بارشیں روک لے گا، اللہ تعالیٰ ظالم حکمرانوں کو مسلط کرے گا، انسان کی زندگی دو بھر ہو جائے گی۔ معزز حاضرین، ہمیں ان دو مسئلوں میں اپنا سخت سے سخت محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم اپنا محاسبہ کریں، اپنے مال کو صاف کرنے کی کوشش کریں، اپنے اخلاق و عادات کو سدھارنے کی کوشش کریں، اپنے نفس کے اندر جو لالچ ہم نے بسا لی ہے، ہم نے جو لالچ اپنے اندر دھنسا لی ہے، اس کو نکال کر باہر کرنے کی کوشش کریں، تبھی جا کر کے اللہ کے رحمتوں کے، اللہ کے کرم کے ہم مستحق ہو سکتے ہیں۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے آپ کو پاک و صاف کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا محاسبہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ جو بھی خیر کے کام ہم سے رمضان میں ہوئے ہوں، اللہ تعالیٰ اس کی شکر گزاری کی اللہ توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اسے شرف قبولیت سے نوازے، اور اللہ تعالیٰ ہم میں جو بھی شریعت کے خلاف عادتیں ہوں، خصلتیں ہوں، یا جو بھی ہمارے اندر بری خصلتیں پیدا ہو گئی ہوں، اللہ تعالیٰ ان تمام سے ہم کو دور کر دے، ہم کو ان تمام سے دور کر دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم اللہ کے پاک و صاف نیک بندے ہو کر کے رہیں، اللہ تعالیٰ کی صحیح معنوں میں بات کرنے والے بندے بن کر کے رہیں، اور اللہ تعالیٰ ہر اس گناہ سے ہمیں محفوظ رکھے جس کی نحوستیں ہماری دنیا و آخرت میں لگتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم پر اپنی رحمتوں کو نازل فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہم پر ظالم حکمرانوں کو، ظالم حکومتوں کو مسلط نہ کرے، اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں ہم پر نازل فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنے کرم ہم پر نازل فرمائے، اللہ تعالیٰ سے ہم سے درگزر کا معاملہ فرمائے، جو کچھ ہم نے گناہ کیے ہوں گناہوں کا احساس پیدا کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے، ان گناہوں پر نادم ہونے کی اللہ توفیق نصیب فرمائے، توبہ کرنے کی اللہ توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرمائے۔ اللہم اسقنا، اللہم اسقنا، اللہم اسقنا، اللہم اسقنا غیثا مغیثا، مریئا مریعا، نافعا غیر ضار، عاجلا غیر آجل، اللہم اغثنا، اللہم اغثنا، اللہم اغثنا، اللہم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحی بلدك المیت۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ وارض اللہم عن الخلفاء الاربعۃ ابی بکر وعمر وعثمان وعلی وعن الصحابۃ اجمعین وعنا معهم بعفوک وکرمک یا اکرم الاکرمین۔ إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون۔ اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون۔